बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज की चंद चीदा और अहम तरीन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसको दुनिया ने तस्लीम किया कि वो एक बड़ी अक्सरियती जमात है, पाकिस्तान की आवाम ने उसको भरपूर तरीके से अक्सरियत दिलवाई, लेकिन बंद कमरों के अंदर और कुछ लोगों की अना का मसला इस वक्त बना है, जिसकी वजह से पाकिस्तान इंतहाई खतरनाक मोड़ की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। एक तो इमरान खान साहब के साथ आज वकला की चंद सियासी रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। असद कैसर साहब जो है, जो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली थे, उनकी मुलाकात हुई है और बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हुई है। इसके अलावा शेर अफजल मरवत की मुलाकात, गौहर साहब उनकी मुलाकात हुई है। और उसके बाद एक मंजरनामा, जो सियासी मंजरनामा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो सामने आया। सबसे पहली बात इमरान खान साहब ने जो कही है, वो अपनी आवाम का शुक्रिया अदा किया और जिस तरीके से आवाम ने इमरान खान साहब पर इत्मीनान किया, उसका उन्होंने भरपूर तरीके से पूरी आवाम का शुक्रिया अदा किया। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मेरी कौम ने फॉर्म 45 का दिफा किया, फॉर्म 45 है वो चोरी हो गया, उस चोरी शुदा फॉर्म 45 को हासिल करने के लिए हफ्ते वाले दिन 12 बजे का टाइम दिया गया। एहतजाजी कॉल जो है पूरे पाकिस्तान के अंदर दे दी गई। चंद एक अहम ऐलानात जो है वो किए। उसमें एक तो सबसे पहले जो अली अमीन गंडापुर साहब के मुतालिक जो लिफाफा सहाफ़ी है, उन्होंने एक प्लांटेड जो व्हाट्सएप ग्रुप के सहाफ़ी, उन्होंने खबर फैलाई कि जो कुछ लोग हैं वो जिनकी बात सबसे ज्यादा ताकतवर होती है, वो उस पर नाराज हैं, वो उसको पसंद नहीं करते। और जिस तरह ही अली अमीन गंडापुर साहब जो है, उनका नाम वजीर आला के तौर पर सामने आया, उनके ऊपर जो FIR हैं 9 मई के हवाले से वो दर्ज हो गई हैं। वो पंजाब के अंदर कुछ हो गई, कुछ आजाद कश्मीर के अंदर वहां पर दर्ज होगी। मियां असलम साहब को उन्होंने पंजाब का वजीर आला जो है वो नामजद कर दिया। उमर अयूब साहब जो है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी हैं, और जिस तरीके से वो डट कर उन्होंने मुकाबला किया, जिस तरह वो रूप पोष रहे और जिस तरीके से उन्होंने जबर तशद्दुद बर्दाश्त किया, उमर अयूब साहब को इमरान खान साहब ने वजीर आजम के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब वजीर आजम समझ लें। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं जीतती तो फिर अपोजिशन लीडर जो होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े ईवान के अंदर, वो उमर अयूब साहब होंगे। इसके अलावा शेर अफजल मरवत साहब, उनकी मुलाकात हुई, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शेर अफजल मरवत साहब ने जो एहतजाजी कॉल है उसके ऊपर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पूरी अवाम में पाकिस्तान से अपील की है कि अपना भरपूर तरीके से इसमें शिरकत करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सबसे बड़ा आज अहम काम किया कि वो तमाम पार्टियां, जो सियासी पार्टियां, उनके साथ राब्ता करना शुरू कर दिया। जो पार्टियां शोर मचाती हुई नजर आ रही हैं, जिसके अंदर ANP हुई, तहरीक लब्बैक हुई, जमात इस्लामी हुई, और इसके अलावा GDA हो गई, और इसके अलावा सरदार अताउल्लाह मेंगल साहब उनकी पार्टी हो गई, महमूद खान अचकजई साहब उनकी हुई, और इसके अलावा डॉक्टर मोहम्मद मालिक साहब जो है वो सरापा एहतजाज नजर आ रहे हैं। और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोयटा बलोचिस्तान के अंदर जो एहतजाज है वो करती हुई लगातार नजर आ रही। तमाम रोड जो है वो बंद है, कोयटा की तरफ तमाम रास्ते वो बंद हो चुके हैं। कोयटा से पाकिस्तान के दूसरे शहरों की तरफ आने वाले तमाम रास्ते जो है वो ब्लॉक कर दिए गए हैं और गुज़श्ता 3-4 दिन से ये धरना जारी है। अब इसी तरह GDA जो है, राजा साई जो है, बात कम करते हैं लेकिन जो बात करते हैं वो सॉलिड करते हैं। उन्होंने सूबाई असम्बली की दोनों सीटें जो है वो गिफ्ट कर दी हैं बड़े लोगों को, और उसके बाद उन्होंने हैदराबाद बाईपास जो है उस पर धरने का ऐलान किया है। आने वाले दिनों के अंदर ये एक बड़ा इल्हाक बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात आज हुई है, आज के दिन की सबसे बड़ी बात, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो बम फोड़ा, वो नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम के अंदर, उसने हदें तमाम सारी पार कर दी है। उन्होंने इमरान खान साहब को सच्चा साबित कर दिया। इमरान खान साहब कहते आ रहे कि मेरी हुकूमत गिराई गई, और किस तरीके से गिराई गई वो आप नदीम, मैं जरा बयान नहीं कर सकता क्यों उसमें ताकतवर हलकों का नाम उन्होंने लिया है, इसलिए मैं जरा इसको बाईपास करते हुए सिर्फ इतना ही कहता हूं कि उन्होंने तमाम तफसीलात बता दी कि किस आदमी ने हमें मजबूर किया, कौन आदमी जो उसके दरमियान सहूलतकारी का काम कर रहा था, वो सारी बातें उन्होंने बताई। जो उस वक्त के 2 बड़े थे उनका नाम उन्होंने लिया, बस मैं इतना इशारा दे सकता हूं, इससे ज्यादा नहीं कह सकता। और उन्होंने कहा कि ये हमने गलत काम किया। और इसके अलावा जब नदीम मलिक साहब ने उनसे सवाल किया कि ये जो आपके साथ मुलाकात करने आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि बातचीत होगी, लेकिन फिर उस जो पुराने गिले शिकवे हैं कुछ उन्होंने वो भी इज़हार किए, कुछ इमरान खान साहब के नकायस जो है वो बयान किए। लेकिन एंड बात उन्होंने कही कि हमारा, वो नदीम मलिक साहब ने जब सवाल किया कि आपने ये कहा कि हमारा ज़हनी इख्तलाफ जरूर है, जिस्मानी इख्तलाफ नहीं है, तो फिर उन्होंने कहा कि हम जब असम्बली के अंदर बैठेंगे तो एक दूसरे के साथ साथ बैठेंगे, अपोजिशन बेंचों पर
اور ذہنی اختلاف ہمارا رہے گا. ہم اپنی پارٹی کو لیڈ کریں گے, وہ اپنی پارٹی کو لیڈ کریں گے, لیکن بیسیکلی بیٹھیں گے ہم اپوزیشن کے اندر. اب اس کے بعد اگلا جو کام ہوا وہ عمران خان صاحب کی ہدایت پر ہوا کہ تمام پارٹیاں جو اس وقت دھاندلی کا شور کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, جس میں پیپل پارٹی بھی شامل ہے کہ وہ بھی کہتی ہوئی نظر آ رہی کہ دھاندلی ہوئی ہے. اب ان کے لیے مسلم لیگ نواز بھی کہتی ہوئی نظر آ رہی کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہو گئی, یا مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں دھاندلی ہو گئی, تحریک لباک کہتی ہے ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے, ANP کہتی ہے ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے, بلوچستان کے تمام سردار جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ دن کو رات اور رات کو دن, جس طرح میں نے پہلے کہا وہ کیا. یعنی مرد بڑھتا گیا جوں فارم 45 سے فارم 47 کی طرف گیا. یہ الیکشن نہ ہوا, یہ ایک مذاق جو ہے پوری دنیا کے اندر بن گیا. اس کے اوپر جو الجزیرہ اس نے جو بات کی ہے وہ میں نہیں کرتا. انہوں نے ایک سپیشل نام کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے پاکستان مسلم لیگ کو ایک سپیشل نام کے ساتھ جو ہے وہ نوازا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ مینڈیٹ چوری کیا ہے انہوں نے, بہرحال کے جو وہ لفظ استعمال کیے ہیں شاید آپ تک پہنچ گئے ہوں گے. اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے کے متعلق جو عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے کہ اسد کیسر صاحب کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ وہ جا کر اپنے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کرے. ذرائع کے مطابق غیر حتمی غیر سرکاری ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان صاحب کو پیشکش حکومت کے اندر اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنتی تو اس کے متعلق جو پیشکش کر دی گئی ہے. اب اس کے اوپر مولانا فضل الرحمان صاحب اپنا فیصلہ کریں گے. آپ کی رائے جو ہے وہ آپ بتائیں کہ آپ کے خیال کے مطابق یا میرے خیال کے مطابق مولانا فضل الرحمان صاحب گھوم پھر کر واپس یہ ایک گریٹر پلان کا حصہ مجھے لگ رہا ہے, جو میں ابھی اس کے متعلق کو پشین گوئی تو نہیں کر سکتا, لیکن مجھے یہ لگتا ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو تحریک ہے اس کو نقصان بھی ہوگا. اور ہو سکتا ہے اگر مولانا فضل الرحمان صاحب یہ دیکھتے ہوئے فیصلہ کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے عوام نے ان لوگوں کو جو PDM آئی تھی 1 اب PDM 2 آ رہی ہے, جس طریقے سے PDM 1 کو ریجیکٹ کیا اور لوگوں کی نفرت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے ان لوگوں سے جنہوں نے PDM 1 کے اندر اب جو ہے وہ جو مظالم کیے عوام پر, جو مہنگائی کے بم پھوڑا, جو پاکستانی معیشت کو ڈبویا, یعنی غریب آدمی سے لے کے صنعت کار تک, صنعت کار سے لے کر بڑے انویسٹر تک تمام لوگ جو ہے ان سے دور ہو گئے, اور جس کی وجہ سے جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ بھی کریش کر گئی. حالانکہ جس وقت کوئی نئی حکومت آتی یہ پاکستان کی 76 سال کی روایت ہے, جس طرح ایک 76 سال کی روایت ہے کہ حکمران کوئی اور ہوتے ہیں, اسی طرح پاکستان کی 76 سالہ ایک تاریخ ہے کہ جب بھی پاکستان کے اندر الیکشن ہوئے بوسٹ اپ کرتی ہے سٹاک مارکیٹ. لیکن یہ پہلا الیکشن ہے جس کے اندر جیسے الیکشن ہوا 8 فروری کو 9 کو جو رد و بدل کرنے کی کوشش کی, اس کے بعد سٹاک مارکیٹ میں لوگوں کے اربوں روپے جو ہے وہ ڈوب گئے. اور اسی طرح جو بڑے بڑے جریدے ہیں, جس طرح کل والی ویڈیو کے اندر میں نے مکمل تفصیل دی, آج نہیں دوں گا, موڈیز نے جو پاکستان کے متعلق جو خطرات ظاہر کیے ہیں, اکانومسٹ نے جو اس کے متعلق جو بیان دیا ہے, اور اس کے علاوہ ٹائمز یا دیگر BBC جو ہے انہوں نے سب نے آرٹیکل چھاپے ہیں. الجزیرہ نے جو ایک ڈاکومنٹری تیار کی ہے پوری دھاندلی کے اوپر, اس کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے انٹرویو ندیم ملک لائیو کے اندر, وہ پورا انٹرویو آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کا دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے جس طریقے سے آج جو بڑے طاقتور حلقے ان کو جو کہا, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے کسی سپاہی کو کوئی بات کہیں تو آپ غصہ کر جاتے ہیں, لیکن آپ جو قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلیوں کے اندر یا سیاست کے اندر جو مداخلت کرتے ہیں پھر ہم بتائیں کہاں جائیں. یہ بات ویسے تو ان کی صحیح ہے, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج اس چیز کا بھی اقرار کیا کہ میں استعمال ہوا اور مجھے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرنے کے بعد فارغ کر دیا گیا. اب اس میں کتنی حقیقت ہے, کیا یہ پلان A B C جس طرح پاکستان تحریک انصاف بناتی ہے اسی طرح یہ طاقتور حلقوں کا اور نون لیگ کا کوئی پلان ہے, جو میں نے آپ کو خدشات میرے ذہن کے اندر ہے میں ظاہر کیے ہیں. عمران خان صاحب کی ہدایت پر اسد کیسر صاحب کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہو گئی. نواز شریف صاحب جو ہے ایک سیٹ ان کے ہاتھ سے چلی گئی, دوسری چلی جانی ہے. جس طرح سلمان اکرم راجہ صاحب جو وہ جڑ گئے ہیں اور وہ اپنی سیٹ لے کر چھوڑیں گے, اسی طرح ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ وہ, اور اسی طرح جو شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل ہیں وہ بھی, ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا ہے, وہ بھی اسی طرح وہ جنگ لڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور وہ بھی اپنی سیٹ حاصل کریں گے. وقت قومی اسمبلی کے اندر بیرسٹر سیف کے کہنے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کوشش کرے گی اگر کوئی الحاق ہو گیا
تو وہ کام کرے گی کہ اپنی حکومت بنائے گی، ورنہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے اندر اور وفاق کے اندر اپوزیشن کے اندر بیٹھے گی اور اس وقت تک کا انتظار کرے گی جب تک پاکستان تحریک انصاف کو مکمل طور پر جو ان سے چھینی گئی سیٹیں ہیں وہ واپس نہیں مل جاتی۔ عمران خان صاحب نے آج پھر ایک دفعہ یہ کہا ہے کہ میرا مینڈیٹ واپس کریں۔ آج عمران خان صاحب کو جو میسج ملا ہے بشرا بی بی صاحبہ کی والدہ کے متعلق، جو ذرائع کے مطابق غیر حتمی غیر سرکاری جو خبر ہے اس کے مطابق کہ بشرا بی بی ایک ہفتے سے کچھ نہیں کھا رہی، ان کو کچھ کھانے کے اندر کچھ کھانا اس قسم کا دیا گیا، انہوں نے تو کچھ اور بات کی ہے، لیکن جو بتایا جا رہا ہے کہ جو کھانا کھایا اس کی وجہ سے ان کا معدہ جل گیا، معدہ جلنے کے یعنی اس کے اندر ایسیڈیٹی بڑھ گئی ہے، وہ باسی کھانا دیا گیا یا کچھ ہوا کیوں، جس طرح وہ مقصود چپڑاسی اور ڈاکٹر رضوان اور دیگر چیزیں جو ہے وہ ہوئی ہیں۔ اسی خدشات کو پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف جو ہے بار بار شور کرتی ہوئی آج نظر آ رہی ہے، اور انہوں نے ہائی کورٹ کے اندر جو ہے معزز ہائی کورٹ کے اندر جو اپیل بھی دائر کی کہ جو بشرا بی بی ہے ان کی جان کو خطرہ ہے، ان کو جیل کے اندر بھیجا جائے، ایک اکیلی عورت کو وہاں پر بند کیا ہوا ہے۔ یہ چیزیں کہی ہیں، عمران خان صاحب نے بھی اس کے اوپر جو ہے اپنے وکلا کو ہدایت جاری کی ہے۔ اب یہ صرف کام کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو پریشان کرنے کے لیے کہ وہ ڈاؤن ہو جائیں، لیکن عمران خان صاحب بھی نہیں پیچھے ہٹے اور نہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہے وہ جو پیچھے ہٹی ہیں وہ ڈٹ کر دونوں جو ہیں وہ کھڑے ہوئے ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں۔ جس طرح پاکستانی عوام نے جبر تشدد کا مقابلہ کیا، اسی طرح یہ ان کا لیڈر بھی ڈٹا ہوا ہے اور لیڈر کی وائف بھی ڈٹی ہوئی ہے۔